بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مسجد بیت الرحمن میں انصار اللہ کا اجتماع ہے اس میں یہ جو کچھ کھابے پک رہے ہیں ان کے بارے میں میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں یہ چکن بن رہا ہے سارے ذرا چوکے دکھاؤ گے میں ذرا جرمنی پہ جو آنا ہے نہیں ایک منٹ چوکے بس صرف میں فوٹو بنانے چوکو بن رہا ہے یار ہے فوٹو بنی نہیں میں دیکھ لو جی بن رہا ہے جرمن آ لیو سڑو زیادتے سڑن لگ گیا اللہ تیرا شکر ہے جی اگے جا کے ہے دیکھو جی چکن ہے لو جی چکن جڑا تیار ہو گیا باہر آ رہا ہے باقی اندر پک رہا ہے اللہ خیر کرے گا ادھر آ جاؤ ادھر کباب پک رہے نہیں میں ادھر جرمن پجوانی جی تاکہ انہیں ادھر ساڑ دئیے تاکہ ساسی کی کچھ کرنے ہیں اے دیکھو جی ہے پھئیے ادھر ہے اوہ اوہ مائی گاڈ ہے جلیبیاں بن رہی ہیں نہیں یار لو دسو دیر رو پتہ لگا ہے جلیبیاں پاؤ فش کتے پک رہی ہے فش ادھر پک رہی ہے جی اے دیکھو جی ہے ان دیچ کے خالی ہو گئے نے کباب تیار ہو گئے نے السلام علیکم سر کی علیکم میں الحمدللہ شکر میں ایک منٹ ذرا سر اے فش تیار ہو رہی ہے اے تھے فش تیار ہو رہی ہے فش تیار ہو رہی ہے جی کدی یہ منور دی منور کدی کون ہے منور منور ہے تر سامنے اچھا منور صاحب تسی ہو ٹھیک ہے جی اے دیکھ لو جی اے اپنا فش تیار کر رہے نے منور پیر صاحب ہیں تے باقی انہاں دے سارے انہاں دے نال کلیگ نے انہاں دے کام کرن والے نے میں جی میں اصل دے چھ جرمن پجوانیاں نے ذرا انہاں نو ساڑا لانا جرمن والے نے وہ کہندے نے دسو جی تسی کی کچھ کر دیو بس ٹھیک ہے لو جی اے دیکھو جی کچی فش ہے انہوں پانا ہے دیکھے جو سانو انہوں نے پاہمیں نہیں دیتی گرلان دی لائے ہیں ساری میں انہوں نے کیا میں کہا دیتے ہیں میں کہنا جی ان میں بیجا کرا دینی ہے اے جی ہے پھر میں در گرلز والا آیا ہوں اے دیکھو کباب تک پتہ نہیں ہوئے ہو ہور گرلان لگ رہی ہیں جی اے دیکھو ہور گرلان لگ رہی ہیں چکن ہوئی بھئی ایتھے آپ بندے بھی روسٹ ہوئے بینے تھے اے دیکھ لو جی اللہ تیرا شکر ہے اے علی کچا مال بھی پی آیا جی اے دیکھ لو کچا مال بھی پی آیا انہیں بھی سب نے تیار ہونا ہے اے ٹرینچ لگ کے تیار ہو چکے آیا ہے وہ تھے پہنچ رہے گا ہے اینڈ تھے بہت اچھے خدا حافظ